আলহামদুলিল্লাহ والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا وقال في موضع اخر انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر محترم ناظرین کرام ماہ رمضان کا گہرا اور اہم رشتہ مسجدوں سے بھی ہے اس لیے کہ پنج وقتہ نمازوں کی ادائیگی ایسے ہی ایک روزے دار کے لیے جہاں نماز کی ادائیگی کا تراویح کی ادائیگی کا رشتہ مسجد سے جڑا ہوا ہے ایسے ہی اس کے سحری کا بھی تعلق مسجد سے قائم ہے اس کے علاوہ ایک مسلمان ایک روزے دار مسجد سے افطار کے ناحیے سے بھی جڑا ہوا ہے اور انسان اگر غور کرے تو ایسی صورت میں یہ ماہ رمضان ہمیں مارکیٹ سے بازاروں سے جو روئے زمین کی سب سے بدترین جگہیں ہیں وہاں سے کاٹ کر کے مسجدوں سے یہ رشتہ جوڑتا ہے جو روئے زمین کی سب سے بہترین جگہیں ہیں اور اتنا ہی نہیں بلکہ اگر ہم مزید غور کریں تو ہمیں یہ بات بھی معلوم ہوگی کہ آخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ فرمایا وَعُمْرَةٌ فِي رَمَضَانَ تَعْدِلُ حَجَّةٌ کہ ماہ رمضان میں عمرہ کرنا خانہ کعبہ کا قصد کرنا عام دنوں میں تو عمرے کے برابر ہے لیکن ماہ رمضان میں عمرے کے لیے سفر کر کے خانہ کعبہ جو روئے زمین کی سب سے بہترین جگہ ہے وہاں جانا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے برابر ہے تو اس سے ہمارا مسجد سے جو تعلق ماہ رمضان میں مضبوط ہونے کی بات کہی گئی ہے یہ کھل کر کے واضح ہوتی ہے۔ اس لیے ہمیں یہ دیکھنا ہے رمضان جو ایک تربیت گاہ ہے ان میں سے ایک پوائنٹ اور ایک حصہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے دلوں کو مسجد سے جوڑنا چاہتا ہے، ہمیں مسجد کو آباد کرنے کی تلقین کرتا ہے، ہمیں یہ عادت ڈلوانا چاہتا ہے کہ ہم مسجد کو آباد کرنے والے ہو جائیں تاکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے مطابق اپنے آپ کو اتار سکیں کہ سات لوگ جنہیں عرش الہی کے سائے تلے جگہ ملے گی ان میں سے وہ شخص بھی ہے ورجل قلبہ معلق بالمساجد، وہ آدمی جس کا دل مسجدوں سے جڑا ہوا ہے۔ ناظرین کرام، اسلام میں مسجد کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب البلاد الی اللہ مساجدہا وابغض البلاد الی اللہ اسواقہا، اللہ رب العزت کے یہاں سب سے محبوب و پسندیدہ جگہ روئے زمین کی اللہ کی یہ مسجدیں ہیں اور سب سے ناپسندیدہ جگہ ہیں یہ بازار ہیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جن لوگوں کا دل مسجد سے لٹکا ہوا ہوتا ہے، یعنی ایک وقت کی نماز پڑھتے نہیں ہیں کہ دوسرے کی فکر دامنگیر ہوتی ہے، ایک وقت کی نماز سے فارغ نہیں ہوتے کہ دوسری نماز سے پہلے کے کام کو شیڈول کو اس طرح سے مرتب کرتے ہیں تاکہ وہ اگلی نماز کے لیے فارغ ہو جائیں، ایسا تعلق اگر کسی کا مسجد سے قائم ہوتا ہے تو اسے عرش الہی کے سائے تلے جگہ ملے گی۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من بنا مسجدا للہ بنا اللہ له بیتا فی الجنہ وفی روایہ ولو کم فصی قطع، کہ جو شخص اللہ رب العزت کے لیے روئے زمین پر مسجد بناتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے۔ بعض روایتوں میں آتا ہے صغیرن او کبیرن، یہ مسجد چھوٹی ہو یا بڑی، یا ایک روایت میں آتا ہے ولو کمی فسی قطع، کہ اگر ایک چڑیے کے گھونسلے کے برابر بھی وہ شخص مسجد کی تعمیر میں مسجد کے بنانے میں کسی بھی طرح کا تعاون پیش کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کے اندر محل تیار فرماتا ہے۔ اس سے مسجد سے تعلق کی اور مسجد کو بنانے کی فضیلت ظاہر ہوتی ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعد اللہ له نزلہ من الجنہ کلما غدا او راحا، کہتے ہیں کہ جو بندہ برابر مسجد میں آتا اور جاتا ہے اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کے اندر اس کی مہمان نوازی کا انتظام فرماتا ہے۔ یہی نہیں بلکہ دیارکم تکتب و آثارکم کہہ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات واضح کرتے ہیں کہ انسان کے قدم کے نشانات جو مسجد کی طرف چل کر کے بڑھتے ہیں یہ بھی اس کی نیکیوں کے پلڑے میں درج ہوتے ہیں۔ اور وہ مشہور حدیث
اسے آپ نے بارہا سنا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر کے اندر اگر لوگ اکٹھا ہو کر تلاوت کلام اللہ کرتے ہیں، قرآن کا درس کرتے ہیں، تو رب کے ان گھروں کے اندر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، فرشتے گھیرتے ہیں، رحمتیں نازل ہوتی ہیں، سکینت نازل ہوتی ہے، اور اللہ ایسے لوگوں کا ذکر خیر اپنے بارگاہ میں اپنے مقرب فرشتوں میں کرتا ہے۔ اور اتنا ہی نہیں بلکہ پنج وقتہ نمازوں میں اللہ رب العزت فرشتوں کو بھیجتا ہے نمازیوں کی نماز کے موقع پر، اور اسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان قرآن الفجر کان مشہودا، کہ فجر کی جو تلاوت ہے اس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں۔ اس سے بھی مسجد کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ لیکن یاد رہے کہ یہ مسجدیں اہم ہیں، یہ مقدس ہیں، بابرکت جگہ ہیں، لیکن ان مسجدوں کا تقاضا یہ ہے کہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، یہ مسجدیں اللہ کے گھر ہیں، یہاں اللہ کے سوا کسی غیر کو نہیں پکارنا ہے، اللہ کو چھوڑ کر کے غیر اللہ کو نہیں پکارنا ہے، اللہ کو چھوڑ کر کے اللہ کے علاوہ کو شریک اللہ تعالیٰ کی عبادت میں نہیں کرنا ہے، بدعتیں نہیں انجام دینی ہیں، بلکہ یہ گھر اللہ کا ہے، لہذا ہمیں اس گھر کی تعظیم کا خیال رکھنا ہوگا۔ ایک مسجد مسلمانوں کے شہر، گاؤں اور بستی کی ترجمانی کرتی ہے۔ مسجد جس قدر صاف و ستھری ہے، مسجد جس قدر آباد ہے، مسجد میں جس قدر رنگ روغن اور لائٹنگ کا انتظام ہے، مسجد سے جس قدر اذان کی آوازیں بلند ہوتی ہیں، مسجد کے اندر بدعت و خرافات کے جو مظاہر دکھتے ہیں، اس سے مسجد کے ارد گرد رہنے والوں کی حقیقت کی عکاسی ہوتی ہے۔ اس لیے یہ تصور کرنا چاہیے کہ مسجد دنیا کے اندر اللہ رب العزت کی ایک جنت کے مشابہ ہے، لہذا اگر ہم آخرت میں جنت چاہتے ہیں تو ہم دنیا کے اندر اللہ رب العزت کے گھر کو بہتر بنائیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر، مسجدیں وہ لوگ آباد کرتے ہیں جو صحیح معنوں میں اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ اس لیے ہمیں اپنے آپ کو ایسے لوگوں کی فہرست میں رکھنا چاہیے جو واقعتاً اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں۔ مسجدوں کو آباد کر کے یہ ثبوت ہمیں پیش کرنا چاہیے۔ لیکن اس کے برعکس اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ أَظْلَمْ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَٰئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ، اس شخص سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی مسجدوں سے روکے کہ وہاں پر اللہ کا ذکر نہ ہو، اور اسی طرح سے اس کو ویران کرنے کی کوشش کرے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مسجد ضرار کا ذکر کیا، جس سے مسجد کی اہمیت اور مسجد کی اندر انجام پانے والے کاموں کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ مدینہ کے اندر منافقین نے ایک مسجد تعمیر کی تھی، جس کا مقصد تھا مسلمانوں کے خلاف جتھا بندی کی، مسلمانوں کے خلاف سازش رچنے کی، اور ان کی کوشش یہ تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں دو رکعت نماز پڑھ کر کے ایک طرح سے رجسٹرڈ کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ تبوک کے لیے جا رہے تھے، اس کے بعد یہ تھا کہ آپ وہاں جائیں گے، لیکن اس موقع پر آیت نازل ہوئی لا تقم فیہ ابدا، خبردار آپ وہاں نماز نہیں پڑھیں گے۔ جو مسجد جس کی بنیاد تقوی پہ رکھی گئی ہے، یعنی مسجد قباء، اس میں آپ نماز پڑھنے کے زیادہ حقدار ہیں۔ اور یہ مسجد کیسی ہے؟ یہ مسجد ضرار ہے، یہ مسلمانوں کو تکلیف دینے کے لیے ہے، وہ کفرن اور کفر پھیلانے کے لیے ہے، وہ تفریقاً بین المؤمنین، اور مومنوں کے اندر تفرقہ پیدا کرنے کے لیے۔ لہذا اگر کسی مسجد سے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے، کسی مسجد سے لوگوں کے درمیان تفرقہ پیدا ہو رہا ہے کہ یہ مسجد فلاں مسلک کی ہے، یہاں فلاں کا داخلہ منع ہے، یہاں فلاں کام منع ہے جو کتاب و سنت کے موافق ہیں، پھر بھی چنانچہ وہ تفریقاً بین المومنین، تو یہ مسجد اللہ کا گھر نہیں بلکہ یہ مسجد ضرار ہے۔ اور فرمایا وَإِرْسَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهُ وَرَسُولَهُ، اور اللہ اس کے رسول کے جو دشمن ہیں ان کے لیے یہ گھر بنائی گئی ہے تاکہ وہ گھات میں رہیں مسلمانوں کے۔ تو یہ مسجد کا مقصد نہیں ہونا چاہیے جو مسجد ضرار منافقین نے بنائی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے کام کو بیان کرتے ہوئے اس حدیث میں فرمایا کہ جب ایک عربی نے مسجد کے اندر پیشاب کیا اور صحابہ ڈانٹنے لگے، آپ نے ان کو روکا تھا، تو بعد میں آپ نے فرمایا تھا ان ھذہ المساجد لا تصلح لشیء من ھذا، یہ مسجدیں جو ہیں ان کاموں کے لیے نہیں ہیں،
یہ ہے بول و براز، استنجا اور قضاء حاجت وغیرہ، یہ مسجد ہیں، ان کے لیے نہیں بنائی گئی ہیں، یہ اللہ کے ذکر کے لیے ہیں، نماز کے لیے ہیں، قرآن کریم کے لیے یہ مسجد بنائی گئی. جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد جو تھی آپ کی، چاہے وہ دار ارقم مکہ کے اندر مسجد حرام یا مدینہ کے اندر مسجد نبوی، یہ کئی مقاصد کے تحت تھی. اور اس سے سمجھ میں بات آتی ہے کہ ان کا مسجدوں سے رشتہ کتنا مضبوط تھا. آج ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم پنج وقتہ نمازوں کے لیے یا جمعہ کے لیے صرف مسجد کا استعمال کریں، بقیہ مسجد کسی اور کام کے لیے نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ مسجدیں، مکتب، مدرسہ یا آج کل تعلیم کے نام پر جو جگہیں بنائی جاتی ہیں، چاہے یونیورسٹی ہو، چاہے مدرسہ ہو، چاہے کالج ہو، چاہے اسکول ہو، یہ سارا کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں موجود الصفہ، اسی طرح سے مکہ کے اندر دار ارقم مسجد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم کا کام لیتے تھے. ایسے ہی یہ مسجد دعوتی مراکز اور سینٹر تھے، یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و تبلیغ کا کام کرتے تھے، لوگوں کو فتوے یہاں سے دیتے تھے، یعنی دارالفتا کی جگہ تھی، یہ دارالقضا کی حیثیت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کورٹ کچہری میں جو کام ہوتے ہیں مسجد سے انجام دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسافرین جو آتے تھے ان کے لیے رہائش کے لیے صفہ نامی جگہ کو آپ نے خاص کر رکھا تھا. جو اسلامی وفود آتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا استقبال مسجد میں کیا کرتے تھے، لشکر کو تیار مسجد سے کیا کرتے تھے، دوسرے ادیان و مذاہب کے جو سفرا آتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا استقبال مسجد سے کرتے، انہیں خطوط مسجد سے لکھتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بے چین ہوتے تو بلال سے کہتے، ارحنا یا بلال بالصلاح، کہ نماز کے ذریعہ اے بلال مجھے راحت پہنچاؤ. الغرض اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہے وہ مشورے کے لیے ہو، چاہے فتوے کے لیے ہو، بہت سارے کاموں کے لیے آپ مسجد کا انتخاب کرتے، بلکہ مریضوں کی تیمارداری یہی ہوتی. حضرت سعد ابن معاذ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہیں پر رکھا تھا. قرآن کریم کے اندر مریم کا واقعہ ہے کہ ان کے لیے مسجد ہی کو متعین کیا گیا تھا. خلاصہ کلام یہ ہے کہ ایک مسلمان کی زندگی میں اگر مسجد نہیں ہے تو حقیقت میں وہ بہت ہی بے سہارا اور اسی طرح سے ہر اعتبار سے کٹا ہوا ہے. آگے کی ہم تاریخ دیکھیں تو جس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ بھی تشریف لاتے ہیں، ابھی اصل جگہ نہیں پہنچتے ہیں، مسجد قبا بناتے ہیں. مدینہ میں جب آپ کی اونٹنی رکتی ہے اسی جگہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد بناتے ہیں. بعد کے ادوار میں سن 16 ہجری میں عتبہ ابن غزوان جب بصرہ کو فتح کرتے ہیں تو وہاں مسجد بناتے ہیں اور اس کے بغل میں دار الخلافہ اور چیزیں تیار کرتے ہیں. سعد بن ابی وقاص نے سن 17 ہجری میں کوفہ کو فتح کرتے ہیں، وہاں مسجد تعمیر کرتے ہیں. ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شام کو فتح کرتے ہیں وہاں جامع دمشق تیار کرتے ہیں. عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصر کو فتح کرتے ہیں، وہاں مسجد بناتے ہیں. ایسے ہی اور بھی دیگر لوگوں نے مسجدوں کو تعمیر کیا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ہم مسجدوں کے تقدس کو، مسجدوں کے مقام کو فراموش کر چکے ہیں. آج ہم نے عورتیں جو معاشرے کی نصف آبادی ہیں، آج ہم نے جمعہ، جماعت اور عیدائیں سے بھی مسجدوں کو دور رکھا ہے، اور ہم نے یہ تصور پیش کیا ہے کہ مسجدوں میں آنے سے فتنہ ہوتا ہے، جبکہ ہم نے سارے راستے ان کے گھر سے باہر نکلنے کے کھول رکھے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ فرماتے ہیں، لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی باندیوں کو اللہ کے گھروں سے نہ روکو. جب یہ خواتین حج و عمرہ کے لیے خانہ کعبہ، مسجد حرام میں طواف و سعی کے لیے جا سکتی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں باحجاب ہو کر مسجد نبوی میں جایا کرتی تھیں، تو آج ہم ان خواتین کو مسجدوں سے کیوں روک رہے ہیں؟ اسی طرح سے دوسرا ظلم ہم مسجدوں میں یہ کرتے ہیں کہ ہم نے مسجدوں کو مسلکوں میں بانٹ دیا ہے، مسجدوں کو فرقوں میں بانٹ دیا ہے، جو حقیقت میں مسجدوں کے دائرے کو تنگ کر رہے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ دوسروں کو یہ پیغام دیا جاتا ہے کہ ہمارے یہاں مسجدیں الگ الگ ہیں، بٹی ہوئی ہیں، اور اس طرح سے ان کے تقدس پامال ہو رہے ہیں. اسی طرح سے ہم نے ایک تیسرا ظلم یہ کیا ہے کہ ہم نے مسجدوں کو مرثیہ خاں بنا دیا ہے، ہم نے ماتم کی جگہ بنا دی ہے، ہم نے مسجدوں کو آباد کرنا ہم نے چھوڑ دیا ہے. بلکہ کتنے لوگ ہیں جو ماہ رمضان کے آغاز میں مسجد میں تو آتے ہیں، لیکن مہینہ ختم ہوتے ہوتے مسجدیں بھی
ویران ہو جاتی ہیں، مسجدوں میں لوگ نہیں رہتے ہیں۔ حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت فضیلت بیان کی ہے کہ بندہ جب مسجد میں ہوتا ہے، نماز کے انتظار میں ہوتا ہے، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ نماز کے حکم میں ہوتا ہے، فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت و مغفرت کرتے ہیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ کیا ہوا کہ صحابہ کہتے ہیں عبداللہ ابن عمر کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مغرب کی نماز ادا کی ہم نے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور جن لوگوں کو جانا تھا چلے گئے، کچھ لوگ مسجد میں بیٹھے رہے۔ کہ حقائق کیا دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیزی کے ساتھ مسجد میں آ رہے ہیں اور آپ کی سانس پھول رہی ہے اور آپ کے پاؤں سے کپڑا اٹھا ہوا ہے۔ آپ نے کہا کہ لوگوں جو مسجد میں موجود تھے ان سے کہا، خوش ہو جاؤ، یہ تمہارا رب ہے جس نے آسمان کے ایک دروازے کو کھولا ہے اور فرشتوں کے درمیان تمہاری یہاں کی موجودگی کو لے کر کے رش کر رہا ہے، فخر کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے انظروا الی عبادی قد قضوا فریضۃ وہم ینتظرون اخرى، دیکھو اے فرشتوں میرے ان بندوں کو، انہوں نے ایک نماز تو پوری کر لی ہے اور دوسری نماز کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی مسلمان ان مسجدوں کے اندر نماز اور ذکر کے لیے اپنے جگہ خاص کرتا ہے، وہاں آباد کرتا ہے، تو اللہ رب العزت اس سے ایسے ہی خوش ہوتا ہے آنے پر جیسے ایک غائب شخص غائب ہونے کے بعد اپنے اہل خانہ سے ملتا ہے۔ اسی طرح سے مسجد کی اہمیت اور فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں تو بہت زیادہ ملتی ہے، چنانچہ قرآن کریم کے حکم کے مطابق خذوا زینتکم عند کل مسجد، کہ اے لوگو تم مسجد میں زیب و زینت اختیار کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تلقین کرتے تھے بلکہ عملاً کرتے تھے کہ جب مسجد میں داخل ہوتے مسواک کرتے، وضو اور نماز کے وقت مسواک کرتے، جمعہ کے دن اور جمعہ کے علاوہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کی تلقین کرتے تھے، ایسے ہی جمعہ کے دن غسل کر کے، خوشبودار تیل، عمدہ لباس اور اسی طرح سے بسم اللہ کر کے اور درود پڑھ کے داخل ہونے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلقین کرتے۔ یہ دعا سکھلایا آپ نے جب مسجد میں ہم داخل ہوں، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اور ایسے ہی مسجد سے نکلنے کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا ہمیں سکھلائی۔ اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی تعظیم ہی کے پیش نظر ہمیں تاکیدی طور پر یہ حکم دیا کہ دو رکعت تحیت المسجد پڑھیں۔ یہ مسجد کا نذرانہ ہی ہے، یہ مسجد کے مقام کو بلند کرنا ہی ہے، اور مسجد کے مقام کو سمجھنا ہو تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مسجد کی تقدس کے پیش نظر، ایک مومن کے دل میں مسجد کا مقام کیسا ہونا چاہیے، آپ نے ہمیں یہ سبق سکھایا ہے کہ ہم مسجد کے اندر کچی پیاز اور لہسن یا ایسے ہی ان چیزوں کو کھا کے نہ جائیں جن کے کھانے کی وجہ سے منہ سے بو آتی ہے، اور آپ فرماتے ہیں کہ اس سے جس طرح سے نمازیوں کو تکلیف ہوتی ہے ایسے فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے، یہ مسجد کے من جملہ آداب میں سے ہے۔ ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے اندر خرید و فروخت اور تجارت کرنے سے منع کیا ہے، کیونکہ مسجد کے اندر خرید و فروخت کرنے سے بازار کا ماحول پیدا ہوگا، وہاں آوازیں بلند ہوں گی، وہاں لوگ گالی گلوچ دیں گے اور باتیں بلند ہوں گی، اس لیے اللہ کے نبی نے منع کیا۔ بلکہ ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مسجد نبوی میں کیا دیکھتے ہیں، دو بچے شور کر رہے ہیں، انہیں بلاتے ہیں اور پوچھتے ہیں من انتما ومن اين انتما، تم کون ہو اور کہاں سے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم طائف کے رہنے والے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ نے کہا لو کنتما من اهل المدینہ لاوجعتکما ضربا ترفعان اصواتکما في مسجد رسول اللہ، اگر تم مدینہ کے ہوتے تو ہم تمہیں بہت تکلیف دیتے، بہت پٹائی کرتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں تم آواز بلند کر رہے ہو، لہذا مسجد کے اندر آواز کو بلند کرنا، چاہے وہ خرید و فروخت کے ذریعہ ہو یا اسی طرح سے کسی گمشدہ چیز کا اعلان کرنے سے بھی منع کیا ہے، اس سے بھی آواز بلند ہوتی ہے، یا اسی طرح سے باقاعدہ مشاعرہ کرنے سے جہاں ایک دوسرے کے مقابلے میں لوگ اشعار پڑھتے ہیں اور اس میں بہت ساری ایسی چیزیں آ جاتی ہیں جو کتاب و سنت کے خلاف ہیں، لہذا ان سے اللہ کے نبی نے منع کیا۔
اسی طرح سے مسجد کے آداب میں سے یہ سکھایا کہ انسان وہاں کنکریاں چنے، لوگوں کے سامنے سے گزرنے سے منع کیا، مسجد کا دروازہ حائضہ، نفسا اور جنبی لوگوں کے لیے بند قرار دیا، مسجد کے اندر یوں ہی فالتو میں کھیل کود سے منع کیا، ایسے ہی مسجد کے اندر تھوکنے اور اس قسم کی چیزوں کو گرانے سے منع کیا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے اندر حدود کی تنفیذ کرنے سے بھی منع کیا ہے، کیونکہ حدود کی تنفیذ سے خون خرابہ ہوگا اور اس کی وجہ سے مسجد کا تقدس پامال ہوگا۔ اس لیے ہمیں مسجد کی عظمت کو سمجھنا چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ تعلیمات ہمیں اس بات کا سبق دیتی ہیں کہ مسجد جو اللہ کا گھر ہے، جس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی ہے، انسان ظاہری طور پر بھی اور باطنی طور پر بھی مسجد کی شایان شان، مسجد کے مطابق اپنے آپ کو کرے، تاکہ اس کو یہ احساس ہو کہ وہ مسجدیں ہیں جہاں فرشتے پنج وقتہ نمازوں میں اترتے ہیں، جو مسجدیں ہیں جہاں فرشتے ہمارے لیے دعائے رحمت و مغفرت کرتے ہیں، جو مسجدیں ہیں کہ جہاں سے اللہ رب العزت کا ذکر بلند ہوتا ہے، جہاں سے پنج وقتہ نمازوں کے لیے اذانیں ہوتی ہیں، اسلام کے شعار کا اظہار ہوتا ہے۔ اس لیے ایک مسلمان کو ان مسجدوں سے اپنے رشتے کو مضبوط کرنا چاہیے، خصوصاً اس ماہ رمضان میں پنج وقتہ نمازوں کے ذریعہ، اسی طرح سے تراویح کے ذریعہ، اسی طرح سے ان مسجدوں کے اندر جمعہ کی حاضری کے ذریعہ، اور اسی طرح سے ان مسجدوں میں رک کر کے ذکر و اذکار اور تلاوت کلام اللہ کے ذریعہ، اسی طرح سے ان مسجدوں کے اندر جا کر کے اور افطار لوگوں کو کرا کر کے، لوگوں کی خبر گیری کر کے، انسان کو چاہیے کہ ان مسجد کی عظمت کو بحال کرے اور اس مسجد کی اہمیت کو اپنے سینے میں بٹھائے۔ ایک مستشرق کہتا ہے کہ مسلمان اس وقت تک قوت میں رہیں گے جب تک وہ قرآن سے اور مسجد سے اپنا رشتہ مضبوط کر رکھیں گے۔ ایک دوسرا کمیونسٹ کہتا ہے کہ مسلمان جس منبر و محراب کے مالک ہیں، اگر ہمیں یہ مل جائے تو ہم صرف دو سال کے اندر ایک انقلاب پیدا کر سکتے ہیں۔ ایک مسلمان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ مسجد کوئی معمولی جگہ نہیں ہے، ان مسجدوں کے اندر جمعہ کے جو خطبے سال میں 50-54 دفعہ جو ہوتے ہیں، یہی اگر مرتب انداز میں دیے جائیں اور ان کا صحیح کردار نبھایا جائے تو حقیقت میں یہ بہت بڑا کام ہوگا۔ انہی مسجدوں سے ہمیں بیماروں، پریشان حالوں، اپنے اور پرائے لوگوں کی خبر گیری، تیمارداری اور ان کے حالات و ظروف کی آگاہی ہوتی ہے۔ انہی مسجدوں سے ایک بچھڑا ہوا انسان اپنے سے ملتا ہے اور اس مسجد کے ذریعہ انسان وہ سارے فوائد حاصل کر سکتا ہے جن فوائد کو مسجد سے کٹنے کی صورت میں نہیں کر سکتا ہے۔ لہذا ایک مسلمان کو چاہیے کہ ان مسجدوں سے اپنا رشتہ مضبوط کرے، اپنے بچوں کا رشتہ مضبوط کرے اور ان مسجدوں کی اہمیت کو اپنے سینوں میں سجا کر کے انہیں تعلیم، تربیت، درس، واز، عبادت، تلاوت، ذکر و اذکار اور ان تمام کاموں کے لیے ان مسجدوں کا استعمال کرے جو عہد رسالت میں جن مسجدوں سے جو کام لیے جاتے تھے۔ ایسا اگر نہیں کیا گیا تو یقیناً آج مسجدوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے، آج نا آباد کرنے کی وجہ سے مسجدیں جو ایک بار دیگرے ظلم کا نشانہ بن رہی ہیں، حقیقت میں ان مشکلات میں سے اور ان پریشانیوں کے ذمہ دار کہیں نہ کہیں ہم بھی ہیں کہ اگر ہم نے اپنی خواتین کے لیے مسجدوں کا دروازہ بند کیا، ہم نے اپنے غلط فتووں سے دیہات میں جمعہ کو بند کر کے لوگوں کو مسجد سے روکا، تو یہ ساری کی ساری چیزیں در حقیقت مسجد کے تقدس کو پامال کرنے اور مسجد کو مرثیہ خاں بنانے سے عبارت ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں مسجدوں کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔